अस्सलाम वालेकुम। बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं शुमाइल अलैक। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। हक परस्त अरकान असम्बली अब्दुल रशीद गोडेल और मुज़म्मिल कुरैशी का गुलशन इकबाल में नासिर हुसैन शहीद अस्पताल के तामीराती कामों का मुआयना। रुकन कौमी असम्बली सलाउद्दीन ने कहा है कि हैदराबाद अल्ताफ हुसैन का शहर है। इस शहर के अवाम के मसाइल हल करना हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है। रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर का अपने फंड से सोसाइटीज और दीगर इलाकों में जारी तरक्याती कामों का मुआयना। रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम का सरजानी टाउन और न्यू कराची में अपने फंड से जारी तरक्याती कामों का मुआयना। अरकान असम्बली सैयद मंजर इमाम और सैफुद्दीन खालिद ने औरंगी जोन में डेंगू वायरस, मच्छर और दीगर हशरातुल अर्ज़ के खात्मे के लिए स्प्रे मुहिम का आगाज कर दिया। रुकन सिंध असम्बली खालिद अहमद और सुई गैस कंपनी के नुमाइंदों का लांडी में स्कूल की तामीर और तज़ीन और आराइश के कामों का मुआयना। और गुलशन इकबाल के तहत पहला शहीद इनकलाब फुटबॉल टूर्नामेंट, MKM राब्ता कमेटी के अरकान की शिरकत। टॉमेक्स करे तमाम बीमारी फैलाने वाले जरासीम का खात्मा। धूप, जरासीम, गर्मी। फंड से 65,000 स्क्वायर फुट शाहरा की तामीर का काम तेजी से जारी है। यहाँ भी कामों का मुआयना करते हुए रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर ने मौके पर ही हिदायतें जारी की, जबकि इसके साथ ही इलाके में अंदरूनी गलियों को पुख्ता करने के कामों का भी रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर खुद मुआयना करते हैं और गली महलों में जाकर होने वाले कामों की जहां मॉनिटरिंग करते हैं, वहीं लोगों से भी मुलाकात करके उनके मसाइल जानने की कोशिश करते हुए उनको हक परस्तों की तरफ से फराहम की जाने वाली बल्दियाती सहूलतों के हवाले से आगाह करते हैं। जबकि यहाँ होने वाले तरक्याती कामों के हवाले से बल्दिया शर्की के सुप्रिंटेंडिंग इंजीनियर मुबीन सिद्दीकी रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर को ब्रीफिंग भी देते हुए दिखाई दिए। जबकि इस मौके पर रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर ने मेट्रो 1 को बताते हुए कहा, जमशेद टाउन में देरीना इश्यूज थे काफ़ी, जो कि कोई 3-4 साल से चल रहे थे। सड़कें ख़राब थी, गलियां ख़राब थी, पानी के मसाइल थे। तो MNA के जो फंड होते हैं उससे हमने 2 करोड़ रुपए लागत आई है। इसमें सड़कें बनवाई हैं और गलियां ठीक करवाई हैं और अल्लाह का शुक्र है आवाम काफ़ी खुश हैं, क्योंकि देरीना मसला था। और टाउन, जैसा कि मैंने कहा, टाउन इसको देख नहीं रहा है, क्योंकि टाउन में ना फंड्स हैं ना इलेक्टेड लोग हैं। तो कोशिश हमारी भी ये है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स भी हैं, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स भी हैं कि जल्द से जल्द इलेक्शन कराए जाएं और जो जिम्मेदारियां हैं वो यहाँ इलेक्टेड लोगों को सौंपी जाएं ताकि वो ये काम करा सकें। ये हक परस्त रुकन कौमी असम्बली वसीम अख्तर ही हैं, जो कि ठंडी मशीन में बैठकर नहीं बल्कि तेज गर्म मौसम में गली महलों में अपने वोटर्स के दरमियान उनको बल्दियाती सहूलतों की फराहमी के लिए मसरूफ हैं और हक परस्ती का माजी की तरह आज भी खुलकर इजहार कर रहे हैं। कैमरामैन रिजवान अनवर के साथ अजीज आरिफ, मेट्रो 1 कराची। रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने सरजानी टाउन और न्यू कराची में अपने फंड से जारी तरक्याती कामों का मुआयना किया। हक परस्त रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने आज भी अवामी खिदमत के कामों का सिलसिला जारी रखा हुआ है और अपने फंड से न्यू कराची के इलाके 5C3 में अंदरूनी सड़कों की तामीर को मुकम्मल करने के बाद इसका मुआयना करते हैं, जहां बल्दियाती अफसरान इकबाल अहमद खान, हस्साम जिलाली, नदीम हैदर और PWD के अफसरान भी इनके हमरा मौजूद थे। निस्फ किलोमीटर तवील रोड की तामीर के बाद इसकी तज़ीन और आराइश के कामों की भी रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने जहां हिदायतें जारी की, वहीं अपने फंड से जामा मस्जिद उमर बिन अब्दुल अजीज के साथ नौजवानों की जिस्मानी नशोनुमा के लिए ग्राउंड की तामीर के कामों का भी आगाज कर दिया है और इसका भी मुआयना करते हैं और अफसरान को मुकर्ररा वक्त में कामों को मुकम्मल करने की हिदायतें जारी करते हुए भी दिखाई दिए।
जबकि हक परस्त रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने कडाप टाउन के सरजानी टाउन के इलाके यारू गोड में भी अपने फंड से सेवरेज लाइन डालने के बाद शाहराहों की तामीर के कामों का आगाज कर दिया है और यहाँ भी अफसरान के हमरा कामों का जहाँ मुआयना करते हैं वहीं काम की रफ्तार को तेज करने की भी हिदायतें जारी करते हुए देखे गए। जबकि खुदा की बस्ती पहुंचकर रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ने अपने ही फंड से गलियों को पुख्ता करने के लिए सीसी फ्लोरिंग के कामों का मुआयना किया और यहाँ भी काम को चेक करते हुए हिदायतें जारी करते हुए दिखाई दिए। जबकि इस मौके पर मेट्रो वन को बताते हुए कहा, आज हम जो खुदा की बस्ती फेज 2 में खड़े हैं, ये गलियाँ जो काफ़ी अरसे से खराबी का शिकार थी, कच्ची आबादियाँ थी, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता इसको हम पक्का कर रहे हैं। सीसी फ्लोरिंग इन गलियों में करवा रहे हैं और ये तकरीबन 10 से 12 गलियां हैं जिनमें सीसी फ्लोरिंग है। इससे पहले भी सीसी फ्लोरिंग करा चुका हूँ। इसके अलावा पानी का काम भी इस एरिए में किया है। न्यू कराची में और नॉर्थ कराची में वहाँ पर एक ग्राउंड बन रहे हैं, उसके अलावा जो है वो रोड्स की तामीर हुई है। तो ये सब जो है वो हक परस्त नुमाइंदों के फंड से ही बन रहे हैं और तकरीबन इस पर सब मिलाकर जो लागत है तकरीबन 2 करोड़ की लगभग है। जो तीनों चारों जगह हमने देखी, इस पे काम हो रहा है। तो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई का नज़रिया और सोच और कायदे तहरीक के हक परस्त अवाम, चाहे उसमें पठान हो, पंजाबी हो, सिंधी हो, बलोची हो, महाजिर हो, सबका काम एक साथ है। ये आबादियाँ ऐसी हैं कि यहाँ पर मिक्स आबादियाँ भी हैं ताकि यहाँ पे जो मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, उसको हम हल कर सकें। तो ये अल्ताफ भाई की सोच है, नज़रिया है, जिसके तहत हम यहाँ तक आ रहे हैं और काम कर रहे हैं। ये हक परस्त रुकन कौमी असम्बली अब्दुल वसीम ही हैं जो अपने फंड्स के एक एक पैसे को अपने हल्के की आवाम को बल्दियाती सहूलतों की फराहमी के लिए जहाँ खर्च कर रहे हैं वहीं इसकी खुद निगरानी भी करते हुए देखे जा सकते हैं और ये हक परस्ती कर सकते हैं। कैमरामैन आमिर जमील के साथ अजीज आरिफ, मेट्रो वन, कराची। अरकान असम्बली सैयद मंजर इमाम और सैफुद्दीन खालिद ने औरंगी जोन में डेंगू वायरस, मच्छर और दीगर हशरातुल अर्ज के खात्मे के लिए स्प्रे मुहिम का आगाज कर दिया। स्प्रे मुहिम के आगाज के मौके पर अरकान असम्बली ने कहा कि औरंगी जोन में मौजूद तमाम मसाजिद, इमाम बारगाहों, स्कूल्स, कॉलेजेस, अस्पतालों, मार्केटों और गली कूचों में स्प्रे के अमल को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने अवाम से अपील की कि वो अपने घरों में मौजूद साफ पानी को ढांप कर रखें। रात को सोने के लिए मच्छरदानी इस्तेमाल करें। ये मच्छर चूंकि बिलउमूम सुबह और मगरिब के वक्त अंधेरे में नमूदार होता है, लिहाजा इन औकात में खुसूसी एहतियात की जाए। मंजर इमाम ने कहा कि अवाम घरों में मच्छर मार स्प्रे और जिस्म के खुले हिस्सों पर मच्छरों से बचाव का तेल लाजमी इस्तेमाल करे। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया गरबी कमर शेख का कहना था कि बल्दिया उज़्मा कराची डेंगू वायरस समेत दीगर हशरातुल अर्ज की अफजाइश को रोकने के लिए तमाम मुमकिना इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा कि तमाम इलाकों में मौजूद गली कूचों में जरासीम को शद्दियात के स्प्रे को यकीनी बनाने के लिए तमाम अफसरान और अमला अपनी मौजूदगी को भी यकीनी बनाए। रुकन सिंध असम्बली खालिद अहमद और सुई गैस कंपनी के नुमाइंदों ने लांडी में स्कूल की तामीर और तज़ीन व आराइश के कामों का मुआयना किया। हक परस्त रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद की काविशों और सुई सदरन गैस कंपनी के फंड से लांडी सेक्टर 2C में गवर्नमेंट स्कूल की तामीर और तज़ीन व आराइश के कामों को जहां मुकम्मल किया गया, वहीं रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद, MD सुई सदरन गैस कंपनी अजीम इकबाल, यूसुफ जमील और सैयदा नसरीन के हमरा इन कामों का बाकायदा इफ्तिताह करते हैं। जबकि स्कूल का जहां मुआयना करते हैं वहीं एक तकरीब का भी एहतमाम किया गया था जिसमें साबिक नाजिम लांडी टाउन मोहम्मद हमीद, बल्दिया मलीर के इरशाद आराई और दीगर मौजूदीन ने जहां शिरकत की, वहीं रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद, MD सुई सदरन गैस कंपनी अजीम इकबाल और दीगर ने खिताब भी किया। जबकि रुकन सिंध असम्बली सैयद खालिद अहमद ने इस मौके पर मेट्रो वन को बताया, कोशिश तो हम यही कर रहे हैं कि ये जो सरकारी इदारों का जो एक CSR होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोग्राम, तमाम इदारों का होता है। सिर्फ सुई सदरन गैस कंपनी ने अपनी जिम्मेदारी को महसूस किया है। मैं समझता हूँ इसके अलावा दूसरे इदारे भी हैं, कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन है, वाटर एंड सीवरेज है और दूसरे इदारे हैं। मैं समझता हूँ ये एक ऐसी चीज़ है और ख़ासतौर पर एजुकेशन की फील्ड एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें सारे इदारों को लाजमी आगे आना चाहिए। सुई सदरन गैस कंपनी के MD साहब, इनकी पूरी टीम को, CSR प्रोग्राम की इनकी सारी टीम को जो है मुबारकबाद दूंगा, शुक्रिया अदा करूंगा बतौर एक अवामी नुमाइंदा होने के इस इलाके के कि इन्होंने इस ऐसे स्कूल को जहां बेहतर तौर पर जो है वो अब तालीम यहाँ बच्चों को मिल सकेगी। जबकि MD सुई सदरन गैस कंपनी अजीम इकबाल का कहना था कि हमारे पास CSR का बजट बहुत थोड़ा होता है। थोड़ा इसलिए होता है कि रेगुलेटर अलाउ नहीं करता, तो ये हम अपने प्रॉफिट्स में से करते हैं और प्रॉफिट के लिए कंपनी का जो टैरिफ स्ट्रक्चर वैसा नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा प्रॉफिट करते हैं। जैसे ऑयल कंपनीज हैं, दूसरे हैं, तो बहुत थोड़ा प्रॉफिट करते हैं, तो शेयर होल्डर्स को भी देना है, वो भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उससे बचाकर बोर्ड की अप्रूवल से हम एक छोटा सा बजट रखते हैं CSR के लिए। तो आप सही कह रहे हैं, इस साल जो कमिंग फाइनेंशियल ईयर में हम और ज़्यादा कराची को कॉन्सेंट्रेट करेंगे
مجھے اندازہ نہیں تھا کہ کراچی میں اسکولس میں ریپیئرز مینٹیننس کی اتنی شدید ضرورت ہے، اور انشاءاللہ بیکاز شہر ہے آفٹر آل، تو میں سمجھ رہا تھا کہ ہمارے جو ادارے ہیں جو رسپانسبل ہیں اس کو مینٹین کرنے میں وہ کر رہے ہوں گے، لیکن اگر آپ گاؤں میں جائیں تو حال بہت برا ہے، بیکاز وہاں بچے بھی نہیں آ سکتے، پڑھ بھی نہیں سکتے، یہ ایسا حال ہے۔ تو ہم بلوچستان کے ڈسٹنٹ علاقوں میں جہاں سے ہماری گیس آتی ہے، تو سندھ کے مختلف علاقوں میں جہاں سے ہماری گیس آتی ہے، تو فرسٹ رسپانسبلٹی ان کی ہوتی ہے، بیکاز آفٹر آل دوز آر گیس پروڈیوسنگ ڈسٹرکٹس، تو وہاں ہم کافی کام کیا ہے ہم نے۔ اس موقع پر طلباء و طالبات نے خوبصورت ٹیبلوز بھی پیش کیے۔ سوئی سدرن گیس کمپنی نے CSR پروگرام کے تحت تعلیمی سہولتوں کی فراہمی کا جو عزم کیا ہے وہ یقیناً ادارے پر عوام کا ایک اور اعتماد کا ضامن بنے گا۔ کیمرہ مین سلمان مصطفیٰ کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی۔ خبروں کا سلسلہ یہاں جاری ہے، فی الحال وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ٹامیکس کرے تمام بیماری۔ بلدیاتی نیوز میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور اب بات فٹ بال ٹورنامنٹ کے حوالے سے۔ گلشن اقبال سیکٹر کے تحت پہلے شہید انقلاب فٹ بال ٹورنامنٹ میں MKM رابطہ کمیٹی کے اراکین نے شرکت کی۔ MKM گلشن سیکٹر کے تحت پہلے شہید انقلاب فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح گزشتہ روز رکن سندھ اسمبلی مزمل قریشی نے کیا تھا۔ اس میں کھیلے گئے میچوں کے بعد فائنل میچ میں رابطہ کمیٹی کے رکن رضا ہارون، رکن سندھ اسمبلی مزمل قریشی، تنظیمی کمیٹی کے انچارج حماد صدیقی اور میونسپل کمشنر بلدیہ شرقی شفیق الرحمان اور دیگر بلدیاتی افسران نے بھرپور شرکت کی تھی۔ وہیں فاتح اور ہارنے والی ٹیموں میں جہاں انعامات بھی تقسیم کیے گئے، وہیں کھلاڑیوں کو سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ آج گلشن اقبال میں حق پرستوں کی طرف سے خوبصورت فٹ بال اسٹیڈیم کا تحفہ کسی ایک قومیت کے لیے نہیں بلکہ گلشن اقبال میں موجود تمام پنجابی، بلوچی، سرائکی، بنگالی اور اردو بولنے والوں کے ساتھ ساتھ دیگر قوموں سے تعلق رکھنے والے نوجوان کھلاڑیوں کے لیے یقیناً ایک خوبصورت تحفہ ہے۔ MKM کے کام کسی کی میراث نہیں بلکہ 98% مظلوم عوام کے لیے ہے، اور آج تمام قومیتوں سے تعلق رکھنے والے کھلاڑیوں کی موجودگی حق پرست قائد الطاف حسین کے فلسفے کی تشریح کرنے کے لیے یقیناً کافی ہے۔ کیمرہ مین عادل یامین کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی۔ رکن سندھ اسمبلی معین خان کے فنڈ سے نارتھ کراچی سیکٹر 5C3 میں تعمیر ہونے والے پارک کا افتتاح کر دیا۔ متحدہ گورنمنٹ کے قائد الطاف حسین کی طرف سے نارتھ کراچی سیکٹر 5C3 میں خوبصورت پارک کا تحفہ آج دے دیا گیا۔ حق پرست رکن سندھ اسمبلی معین خان نے اپنے فنڈ سے نارتھ کراچی سیکٹر 5C3 میں پارک کی تعمیر کے کاموں کا جہاں آغاز کیا تھا اور اس کی خود روزانہ مانیٹرنگ بھی کرتے تھے، آج اس کو مکمل کر لیا، جہاں خوبصورت کراسی لان، کینوپی کے ساتھ خوبصورت فاؤنٹین اور بچوں کے لیے جھولوں کا بھی انتظام کیا گیا ہے، جہاں خوبصورت لائٹوں کی تنصیب کے ساتھ ساتھ ہائی ماس لائٹوں کو بھی ممکن بنایا گیا ہے۔ حق پرست رکن سندھ اسمبلی نے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی نذیر لاکھانی، میونسپل کمشنر کمال مصطفیٰ، سپرنٹینڈنگ انجینئر عبدالقیوم خان، اقبال احمد خان کے ہمراہ باقاعدہ پارک کا افتتاح کیا، جبکہ تختی کی بھی لوگوں کی موجودگی میں نقاب کشائی کی۔ بعد ازاں حق پرست رکن سندھ اسمبلی معین خان نے پارک کا دورہ کیا، جہاں ڈائریکٹر باغات اکبر حسین نے رکن سندھ اسمبلی معین خان کو بریفنگ بھی دی، جبکہ خواتین، بچے بڑی تعداد میں جھولوں میں مصروف تھے۔ جبکہ اس موقع پر رکن سندھ اسمبلی معین خان نے لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا: یقینی طور پہ تھوڑا سا ٹائم لگا، اس پارک کی ڈیولپمنٹ میں کچھ فنڈ کی پرابلم آئی، لیکن ہم نے کوشش کر کے اس کو رینوویٹ کیا اور اس کو تیار کر کے آج اوپننگ کر دی۔
یہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا تحفہ ہے 5C3 والوں کو. قائد تحریک الطاف حسین کا یہ فکر و فلسفہ ہے کہ عوام کی معیار زندگی کو بہتر بنائیں. اس کے لیے حق پرست نمائندے دن رات ایک کر کے پورے کراچی، حیدرآباد، جہاں جہاں پہ حق پرست نمائندہ چاہے گلگت یا کشمیر میں موجود ہو، جہاں پہ حق پرست نمائندہ قائد تحریک کا نمائندہ موجود ہے، وہاں پہ آپ کو ترقیاتی کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. نذیر لاکھانی صاحب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے، انہوں نے بھی کوآپریٹ کیا اور اس پارک کو تکمیل تک پہنچایا. اور اس کے بعد انشاءاللہ اگلے مہینے ہم 5C1 کا، پھر 5A3 کا، اس کے بعد 11C3 کا جتنے بھی پارکس ہیں 1 بائی 1 کر کے ہم افتتاح کرنا شروع کر دیں گے. خوبصورت پارک میں خواتین اور یہ معصوم بچے اور بزرگ افراد آج صحت مند ماحول میں یقیناً خوش دکھائی دے رہے ہیں. لوڈ شیڈنگ اگر ہوتی ہے تو اس کے لیے تو یہ بہت بیسٹ ہے، اور معین بھائی کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے جو ہے 5C3 کے لوگوں کو اتنی اچھی سہولت دی. یہ MQM کے حق پرست نوجوان رکن سندھ اسمبلی معین خانی ہے، جنہوں نے یقیناً عوامی ٹیکس کے پیسے کو درست استعمال کر کے اپنے انتخاب کو بھی آج درست ثابت کر دیا. کیمرامین رضوان انور کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر مختار علی بلیجو نے کہا ہے کہ قومی اور بین الاقوامی طرز پر انقلابی اور مثالی ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کو یقینی بنا کر عوام کا معیار زندگی بلند کر رہے ہیں. کالونی اسپورٹس کمپلیکس میں ہاکی اسٹیڈیم کی تعمیر کے سلسلے میں جاری کاموں کا معائنہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ منتخب نمائندے بلدیہ ملیر کی تعمیر و ترقی کے لیے پرعزم ہے. قومی اور بین الاقوامی طرز پر انقلابی اور مثالی ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کو یقینی بنا کر عوام کو معیار زندگی بلند کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ عوام کے بنیادی مسائل کے ساتھ ہی نوجوانوں کو صحت مندانہ ماحول اور کھیل کے مواقع فراہم کر کے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جا رہے ہیں. مختار علی پریجو نے کہا کہ بلدیہ ملیر کے نوجوانوں میں بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ نوجوانوں کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے سنجیدہ بنیادوں پر ٹھوس اقدامات کیے جائیں. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ ملیر نے کہا کہ کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دے کر نوجوانوں کو منفی سرگرمیوں سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے. ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی ڈاکٹر سیف الرحمان کی صدارت میں پولیو مہم کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا. ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی ڈاکٹر سید سیف الرحمان نے 4 جون سے شروع ہونے والی 129ویں پولیو مہم کی کامیابی کے لیے ایریا انچارجز کی تربیت کا اہتمام کیا، جہاں ٹاؤن ہیلتھ آفیسرز ڈاکٹرز کے ساتھ ساتھ ایریا انچارجز نے بھی اپنی شرکت کو یقینی بنایا تھا. جبکہ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ارشد وارث بھی موجود تھے. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر سید سیف الرحمان کچھ یوں مخاطب ہوئے. 8 لوگوں کی تمام تیاریوں کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے. ان کا وقت پر آنا، شام کو ایوننگ میٹنگ، ان کی ٹیلی شیٹ کو بھرنا. ٹیلی شیٹ کو بھرنا آتا ہے کہ نہیں، پہلے یہ کہ آپ لوگوں کو خود آنا چاہیے کہ ٹیلی شیٹ جس طرح مشق کرتے ہیں انصاف کی، اس طرح مشق کر لیں برائے مہربانی. بہت وہ ہوگا زبان پہ آسان. جس طرح حساب کی مشق کی جاتی ہے، اسی طرح نام، ولدیت، جو تمام چیزیں اس کو بار بار پڑھ لیں. جتنی اچھی تیاری ہوگی اتنی سرخرو ہوں گے آپ لوگ، ورنہ جتنا کم ہوگا اتنی مشکلات، اتنی پشیمانی اٹھانی پڑتی ہے. جبکہ اس موقع پر معاوضے کی ادائیگی پر انتہائی دلچسپ صورتحال دیکھنے میں آئی. ایک منٹ، میرے پاس جو ٹیم ہے وہ ہے نا، اس نے کیا کیا کہ گیٹ جالی کا کام شروع کر دیا. کہہ رہا ہے کہ میں 300 روپے روز لیتا ہوں اور روز کے روز ملتے ہیں اور مجھے ہنر بھی آ رہا ہے. اس سے مجھے کیا ہنر مل رہا ہے؟ تو سر اس طرح ٹیمیں میری بھاگ رہی ہیں. اس کا کیا ہے؟ ہم بچوں کو نہ دیں، وہ پیمنٹ پہ نہ دیں تو ہم انہیں کیسے پکڑ کے لائیں؟ تاہم ڈاکٹر فوزیہ نے معاملے کو سلجھا دیا. لیکن آپ لوگ مینیج کر رہے ہیں، خود اپنے طور پہ مینیج کر رہے ہیں، ٹیموں کے ساتھ ان کو بلا رہے ہیں، اپنے سے فنڈ دے کے ان کو ٹائم پہ آپ لوگ پے کر دیتے ہیں، تبھی وہ آتے ہیں. اس کو ایسے ہی مینیج کریں. انشاءاللہ ہم لوگ ہر فورم پہ یہ بات کرتے ہیں کہ پیمنٹ بہت لیٹ ہو جاتی ہے. جیسے ہی اس میں کچھ چینج آئے گا، اور ابھی سننے میں آیا ہے کہ شاید آپ لوگوں کا پر ڈیم ٹیموں کا انکریز ہو جائے. ابھی کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہوا ہے، کوئی وائٹ پیپر بھی نہیں آیا ہے، لیکن انشاءاللہ بڑھ جائے گی تو ان کے لیے بھی فیسیلیٹیشن ہے. جبکہ اجلاس میں جہاں 4 جون سے 6 جون تک کے لیے پولیو مہم کے لیے حکمت عملی طے کی گئی، وہیں ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر سید سیف الرحمان نے میٹرو 1 کو بتایا. اس سلسلے کی ٹریننگ تھی جو کہ UCMOs اور ایریا انچارجز کی ہوتی ہے. UCMOs ہر یونین کاؤنسل کے انچارج ہوتے ہیں اور جن کے انڈر میں 2 یا 3 ایریا انچارجز ہوتی ہیں اور ان کی اپنی ٹیم ہوتی ہے. یہ سب سے امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ ٹیم، یعنی جو کہ گھر گھر جا کے قطرے پلاتی ہے. دین سے تمام اسکول ٹیچر سے، تمام مدرسے کے معلم سے، مساجد سے،
کہ وہ تمام بچے جو 5 سال اور 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں، خدارہ ان کو پولیو کے قطرے پلائیں تاکہ ہم اس ناسور سے نکل سکیں اور اپنے بچوں کو مکمل معذوری سے بچا سکیں. جس سے کہ اب دنیا میں صرف 2 ممالک رہ گئے ہیں جہاں پہ پولیو پریویل کر رہا ہے، باقی تمام لوگوں نے اس سے نجات حاصل کر لی ہے. تو حکومت پاکستان اس میں بہت سیریس ہے اور ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس میں بے تحاشا محنت کر رہی ہے. ضلع وسطی میں 128ویں مہم میں 100% نتائج کے بعد یقیناً 129ویں مہم میں بھی ان محنت کش ایریا انچارجز کی کاوشوں سے 100% نتائج برقرار رہیں گے. کیمرامین عامر جمیل کے ساتھ عزیز عارف، میٹرو 1 کراچی. ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی محمد نذیر لکھانی نے کہا ہے کہ صفائی ستھرائی کے کام کو مزید مؤثر اور مربوط انداز میں انجام دینے کے لیے دستیاب وسائل بروئے کار لا رہے ہیں. گلبرگ زون کے مختلف علاقوں میں صفائی ستھرائی کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صفائی ستھرائی کے کاموں کو بہتر بنایا جا رہا ہے. بلاک 7 سمیت مختلف علاقوں میں صفائی ستھرائی کے کام جاری ہیں. انہوں نے سینیٹیشن آفیسرز کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وہ یومیہ بنیادوں پر کچرا کنڈیوں سے کوڑا کرکٹ اٹھا کر گاربیج کلیکشن پوائنٹ پر جمع کرنے کے بعد فوری ٹھکانے لگانے کے لیے اقدامات کریں. اس موقع پر چیف سینیٹری انسپیکٹر، ہیلتھ انسپیکٹرز اور دیگر افسران بھی موجود تھے. یہ تھی اب تک کی بلدیاتی نیوز. مزید بلدیاتی نیوز کے لیے پھر حاضر ہوں گے. نیوز ٹیم کے ساتھ شمائل علی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.